أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم ولا أقسم بالنفس اللوامة. معزز سامعين الكرام، الله جل جلاله وعم نواله کے بعد اگر کسی کی شان و شوکت ہے تو آقائے نامدار تاجدار مدینہ احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. شاعر کہتا ہے کہ بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی، بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی، دیدار کا عالم کیا ہوگا جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، رخسار کا عالم کیا ہوگا. معزز سامعین اکرام، اسی نبی پر نعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نظرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے عزیزم شہنواز مدھے پورا کو دعوت سکن دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنی سریلی آواز سے ہم تمام سامعین کے دلوں کو مستفیض فرمائیں. عزیزم شہنواز سلم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کچھ سننے اور سنانے اس پہلے ایک مردہ درو سری پر لی اللہ و صلی اللہ علیہ وسلم و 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 علیہ وسلم. جہاں راز آئے پاک، جہاں راز آئے پاک، خیر الورا ہے. جہاں راز آئے پاک، خیر الورا ہے. وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. جہاں راز آئے پاک، خیر الورا ہے. وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. جہاں راز آئے پاک، خیر الورا ہے. وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہاں صاحب کعبہ کافر میں ٹھہرے. محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہاں صاحب کعبہ کافر میں ٹھہرے. بشر کی سر عرش مہمان نوازی، بشر کی سر عرش مہمان نوازی. وہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. جہاں روضہ پاک، خیر الورا ہے. وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. جو آسی کو دامن میں اپنی چھپا لے،
جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے, جو آسی کو دامن میں اس کو بسا لے, جو آسی کو دامن میں اس کو بسا لے, جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے اسے اور کیا نام, اسے اور کیا نام دے گا زمانہ, اسے اور کیا نام دے گا زمانہ, وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گالیاں, یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, شفاعت قیامت کی تابیں نہیں ہے, یہ چشمہ تو روزے ازل سے ہے جاری, شفاعت قیامت کی تابیں نہیں ہے, یہ چشمہ تو روزے ازل سے ہے جاری, خطا کار بندوں کو لطف مسلسل, خطا کار بندوں کو خطا کار بندوں پہ لطف مسلسل, شفاعت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, جہاں روضائے پاک خیر الورا ہے, وہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت, قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت, مدینے سے ہم جان نثاروں کی دوری, مدینے سے ہم جان نثاروں کی دوری, قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, جہاں روضائے پاک خیر الورا ہے, وہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, تم اقبالیے نعت کہہ تو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو, تم اقبالیے نعت کہہ تو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو, کہاں تم کہاں مد ہے, کہاں تم کہاں مد ہے ممدود یزدہ, یہ جرأت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, جہاں روضائے پاک خیر الورا ہے, وہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے, جہاں روضائے پاک خیر الورا ہے, وہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور
اور کیا ہے. ایک نعت اور ارشاد فرماتا ہوں. ارشاد فرماتا ہوں. سماعت فرماتا ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم. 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 واجن پہ رب خود ہی بھیجے سلامی, فرشتے کرے جن کی در کی غلامی. واجن پہ رب خود ہی بھیجے سلامی, فرشتے کرے جن کی در کی غلامی. آؤ پرے ہم سب مل کے باہم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائی سب لوگ ساتھ میں مل کے پڑھیں صلی اللہ علیہ. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن کرتا ہے باتیں نبی کی, قرآن کرتا ہے باتیں نبی کی. پڑھتی ہے حوریں بھی نعتِ نبی کی. پڑھتا ہوں ہر دم, پڑھتا ہوں ہر دم یہ رنگین موسم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. کشتی میں ہارے تو بولے رکانا, کشتی میں ہارے تو بولے رکانا. دل ہو گیا ہے تمہارا دیوانہ. کلمہ پڑھا دو, کلمہ پڑھا دو اے نبیوں کے خاتم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. جو عشق احمد میں جیتے رہیں گے, جو عشق احمد میں جیتے رہیں گے. آقا کی برکت سے پیتے رہیں گے. جو عشق احمد میں جیتے رہیں گے. آقا کی برکت سے پیتے رہیں گے. کیا پئیں گے؟ عقبہ میں کوثر, عقبہ میں کوثر, دنیا میں زمزم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. سن کر مچل جائے گا دل سبھی کا,
سن کر مچل جائے گا دل سبھی کا، سنائے گا باطن جو نغمہ نبی کا۔ سن کر مچل جائے گا دل سبھی کا، سنائے گا باطن جو نغمہ نبی کا۔ پھر جھوم کر کے پھر جھوم کر کے کہیں گے ہم سب صلی اللہ علیہ وسلم، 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 صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، یہ تھے عزیزم شاہ نواز مدھے پور اس مدرسے کے ہونہار طالب علم، بہترین انداز میں، بہترین آواز میں ہم تمام سامعین کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان فرما گئے۔